والا بڑا شریف ہے، اسے مالک روٹی پھینکتا ہے، دیتا نہیں پھینکتا ہے، وہ پہلے دم ہلاتا ہے پھر روٹی اٹھاتا ہے۔ میں دو ٹانگوں والے کی بات کر رہا ہوں کہ محمد تو ابو بکر کو اپنا امام مانے، وہ کہتا ہے میں نہیں مانتا، تو مانے گا انشاءاللہ، تو تیرا ابا بھی مانے گا، تیرا پورا ٹبر مانے گا انشاءاللہ۔ یہ اور بات ہے، ہم نہیں ہوں گے، ہمارا ہونا کوئی ضروری تھوڑی ہے، وقت آئے گا یہ خون رنگ لائے گا انشاءاللہ۔ محمد کے صحابہ کے امام ہیں، نام ہے سیدنا ابو بکر صدیق اکبر، تو سنیں گے ان کی بات، سارے سنیں گے۔ 10 نوجوان میرے ساتھ وعدہ کریں، وہ کالج کے ہوں، وہ پینٹ پتلون پہنتے ہوں، وہ کلین شیو ہوں، وہ کالے ہوں، وہ پپو ہوں، لیکن وعدہ کریں کہ مولوی صاحب ہم بولیں گے آپ کے ساتھ۔ 10 نوجوان، زیادہ نہیں، سامنے والے ہوں تو زیادہ اچھا ہے، 10 نوجوان، کتنے ہیں، یہ تو کم ہے، بولیں گے۔ عرض کروں گا کہ ہے نائب حضور انور، میں نظم نہیں پڑھ رہا، میں اذان دے رہا ہوں، جمعہ کے بعد اذان دے رہا ہوں، فتوا نہ لگا دینا۔ ہے نائب حضور انور، ہے نائب حضور انور، ہے نائب حضور انور، سونے نام والا ابو بکر صدیق اکبر، سونے نام والا ابو بکر صدیق اکبر، ابو بکر صدیق اکبر، ابو بکر صدیق اکبر، مومنو وہ ہے نائب حضور انور، مومنو وہ ہے نائب حضور انور، مومنو دھپ دھپ چھا چھا رہسی، دھپ دھپ چھا، یہ اس کے بنائے ہوئے قانون ہے، کسی کی ضرورت ہے بدلے؟ دھوپ کسے کہتے ہیں؟ دھوپ، دھوپ کہتے ہیں، میں بتاتا ہوں، دھوپ کہتے ہیں چھاؤں کو، کہو بے شک، مطلب آپ جاگ رہے ہیں۔ عرض کروں گا کہ دھوپ دھوپ چھا چھا رہسی، دھوپ دھوپ چھا چھا رہسی، جیتے جہاں رہسی ابو بکر دنا رہسی، جیتے جہاں رہسی ابو بکر دنا رہسی، ابو بکر دنا رہسی، دفا ویریاں دا ویر ہووے کہہ دے آمین، دفا ویریاں دا ویر ہووے، دفا ویریاں دا ویر ہووے، دفا ویریاں دا ویر ہووے، سونے ابو بکر تیرے ہو بداراں دی خیر ہوئے، فویری